अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शहजाद सलीम अब्बासी और आप देख रहे हैं स्ट्रेट टॉक विद शहजाद। खुश आमदीद। आज बहुत ही ताज़ा ख़बर है। जुडिशल कमीशन के इजलास के हवाले से जस्टिस अमीनुद्दीन ख़ान 7-5 के तनासब से आइनी बेंच के सरबराह बन चुके हैं। इस बेंच में जजिस को तमाम सूबों से शामिल किया गया है, जिसमें जस्टिस जमाल ख़ान मंदोखेल, जस्टिस नईम अख्तर अफ़गान का ताल्लुक बलोचिस्तान से है, जस्टिस मोहम्मद अली मजहर और जस्टिस हसन अजहर रिजवी का ताल्लुक जो है वो सिंध से है। इसी तरह से जस्टिस अमीनुद्दीन ख़ान, जस्टिस आयशा मलिक का ताल्लुक पंजाब से है, जबकि जस्टिस मुसर्रत हिलाली का ताल्लुक जो है वो खैबर पख्तूनख्वा से है। इस आइनी बेंच में हुकूमत ने हत्तुल इम्कान कोशिश की है कि उन जजिस को शामिल ना किया जाए जो कि अपनी आज़ादाना राय को लेकर चलते हैं, भले इन्हें बेंचेस से अलग कर दिया जाए और वो अपने हमेशा स्टांस पर कायम रहते हैं और प्रेशर नहीं लेते। कि जस्टिस जिसमें जस्टिस मंसूर अली शाह हैं, जस्टिस मुनीब अख्तर हैं, जस्टिस अत्तर बिन अल्लाह हैं और ख़ुद चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान जस्टिस यहिया अफरीदी हैं। जुडिशल कमीशन का आज का जो इजलास है जब शुरू हुआ तो जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर ने यह राय दी कि 5 सीनियर जजेस पर मुश्तमिल आइनी बेंच होना चाहिए जिस पर वोटिंग कराई जाए। तो 12 में से 5 लोगों ने जो है वो इस पर हाथ खड़े किए, जिनमें जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस यहिया अफरीदी, तहरीक इंसाफ से ताल्लुक़ रखने वाले जो जुडिशल कमीशन के जो मेंबर हैं, उमर अयूब साहब जो कि पार्लियामेंट से हैं, और इसी तरह से शिबली फराज साहब वो सेनेट से हैं। तो इन 5 मेंबर्स ने जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब की राय से इत्तफाक किया, जबकि सिर्फ एक जज जस्टिस अमीनुद्दीन ख़ान ने इस राय से जो है वो सरीहन इख्तलाफ किया, जबकि इनके ख़िलाफ़ जब जस्टिस अमीनुद्दीन ख़ान जो हैं उनको आइनी बेंच का सरबराह बनाने के लिए हुकूमत की तरफ से कहा गया, तो उनके हक़ में जो है वो 7 लोगों ने वोट दिए, जिनमें एक वोट पीपल्स पार्टी का था, एक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से वोट पड़ा उन्हें। फिर इसी तरह से अटॉर्नी जनरल आपको पता है वो भी इसके मेंबर हैं, वज़ीर क़ानून, फिर पाकिस्तान बार कौंसिल जो इस वक्त मुकम्मल हुकूमत की पॉलिसी को टो करते हैं, उसको सपोर्ट करते हैं, ऑब्वियसली उन्होंने करना भी है। इसके मेंबर ने इस बेंच के हक़ में वोट दिया। फिर स्पीकर की जो नामज़द करदा जो ख़ातून हैं उन्होंने भी इस बेंच के हक़ में वोट दिया। और फिर एक अनहोनी चीज़ हुई और हम कह सकते हैं कि बहुत ही अनोखी चीज़ थी। जस्टिस अमीनुद्दीन ख़ान ने अपने ही आप को वोट दे डाला और आइनी बेंच का सरबराह मुकर्रर कर दिया। सामीन, ये बिल्कुल वही वाली बात है कि जिस तरह से जनरल परवेज़ मुशर्रफ साहब जो हैं, अल्लाह उनको ग़रीक़ रहमत करे, जब वो उनके पास 2-2 ओहदे थे, तो एक ओहदा उन्होंने सदारत का खुद से संभाल रखा था। जब वो आर्मी चीफ़ थे तो उन्होंने कहा अब मैं इस पाकिस्तान का बावर्ती सदर भी जो है वो खुद ही रहूँगा। तो ये बिल्कुल उसी तरह की एक रिज़म्बलेंस है, तो कि उन्होंने आइनी बेंच का सरबराह तो बनना ही था, उन्होंने ख़ुद को भी वोट जो है वो दे डाला। बहरहाल इस बेंच का सरबराह बनना सुप्रीम कोर्ट की कबर पर फातिहा ख़ानी करने के मुतरादिफ है, चूँकि इतने अरसे से जो सुप्रीम कोर्ट के ऊपर ताबक तोड़ हमले हो रहे हैं मुख्तलिफ़ शक्लों में। आप किसी एक पार्टी की बात कर रहे होते हैं, उस पार्टी के लिए जो बात सुप्रीम कोर्ट से आती है और सुप्रीम कोर्ट अगर हक़ में भी बात करती है और आपको बुरी लगती है, तो आप प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल्स और फिर 26वीं आईनी तरामीम के हवाले से मुख्तलिफ़ चेमी गोइयाँ, फिर बातें, और अब प्रैक्टिकली और एक मनसूबाबंदी के तहत आप सारी जो अमेंडमेंट्स हैं उन्हें कर रहे होते हैं। और अभी एक नई चीज़ जो आज की जो डेवलपमेंट है उसमें जो जस्टिस अमीनुद्दीन साहब हैं, जिनके बारे में जब जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ा साहब अभी उनके 4 दिन पहले उनके रिटायरमेंट से, उस वक्त लोगों ने ये बता दिया था कि जस्टिस अमीनुद्दीन साहब ही वो एक मशकूक आदमी हैं जो कि आगे जाके गवर्नमेंट के, हुकूमत के काम आ सकते हैं। अच्छा, इसी तरह से क्योंकि ये वही जज हैं जस्टिस जो अमीनुद्दीन साहब हैं, जिन्होंने मखसूस नशिस्तों के फ़ैसले में एक अजीब बात लिखी थी कि हुकूमत सुप्रीम कोर्ट के फ़ैसले को मानने की पाबंद नहीं है। अगर इनको लगे कि ये गैर आइनी फ़ैसला है, यानी अब हुकूमत चाहे तो सुप्रीम कोर्ट का हुक्म माने और अगर चाहे तो ना माने। फिर इसके अलावा इन्होंने एक अब तक जो मिलिट्री कोर्ट के हवाले से फ़ैसला था कि फ़ैसला उनके पास था, उसको उन्होंने फ़ैसले को सुनाया नहीं है। इस बेंच के सरबराह भी जो है वो जस्टिस अमीनुद्दीन साहब थे। इन्होंने उस केस का फ़ैसला अब तक नहीं किया, ना ही केस को वो लगने देते हैं। बहरहाल जो भी हो, हुकूमत ने अपना जो मकसद था उसमें वो कामयाब आज के दिन हो गए हैं। बिल्कुल जब चीफ जस्टिस काज़ी फ़ाइज़ा जो कि रिटायर हो चुके हैं, जब वो थे तो उस वक्त भी हालात ऐसे ही हुए थे जो कि हुकूमत के कंट्रोल में थे। हुकूमत ने जो है वो
بڑے نمبرز کے ساتھ جو ہے وہ مولانا فضل الرحمان صاحب اور باقی تمام لوگوں کو ملا کر جو 26ویں آئینی ترمیم پاس کی تھی، اور ٹھیک آج کے دن بھی کچھ اس طرح کی پوزیشن ہے کہ حکومت پھر سے کامیاب ہونے جا رہی ہے۔ بہرحال کچھ لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ اس معاملے میں چیف جسٹس یحییٰ افریدی بھی ایک مشکوک کردار ہیں، اس کی کیونکہ کل جب جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس منیب اختر نے پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کے اجلاس کے لیے چیف جسٹس کو بلایا، تو اس اجلاس میں شرکت کرنے جسٹس یحییٰ صاحب چیف جسٹس یحییٰ صاحب نہیں آئے، جس میں منیب اختر اور جسٹس منصور علی شاہ کا یہ مطالبہ تھا کہ 26ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے فل کورٹ ایک بینچ بنا دیا جائے اور اس کے سامنے اس فیصلے کو رکھا جائے، لیکن ایسا نہ ہوا کیونکہ چیف جسٹس اس میٹنگ میں نہ آئے۔ اچھا، اس کا نقصان خود بھی ان کو ہوا کیونکہ اب اس نئے قانون سازی کے بعد یہ ایک بے اختیار، ایک بے سہارا چیف جسٹس کے سوا کچھ نہیں ہے، جبکہ سارا اختیار اب جو ہے وہ آئینی بینچز یا آئینی عدالتوں کے پاس ہے، اس کے سربراہ جسٹس امیر الدین خان کے پاس چلا گیا ہے۔ یوں اگر بعد نظر میں دیکھا جائے تو حکومت نے سپریم کورٹ کی جو آزادی ہے نہ صرف اس کو سلب کر کے رکھا ہے بلکہ اس کو تباہ کر دیا ہے، چکنا چور کر دیا ہے، اور اب سپریم کورٹ کا حال اللہ نہ کرے کہ یہ پنجاب پولیس جیسا ہو جائے کہ اس سے کوئی پوچھتا ہی نہیں ہے، جب پوچھتا ہے تو بہت ہی بری طریقے سے پوچھتا ہے۔ بہرحال دو چیزیں جو ہے وہ یہاں ذکر کرنا بہت ہی ضروری ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ جسٹس منصور علی شاہ کا نام ہم کیوں بار بار لے رہے ہیں؟ جسٹس منصور علی شاہ کا نام اس لیے بار بار لے رہے ہیں کہ جی وہ ہی واز ون آف دا سینئر موسٹ جج جو سپریم کورٹ کی پوری ایک کلاس تھی اس کے اندر، اور جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے بعد ان کو آنا تھا، لیکن ان کو اس سسٹم سے ہی باہر نکالنے کے لیے اس پوری ایک بساط کو جو ہے وہ لپیٹ دیا گیا اور اس کی قانونی شکل میں جب 26ویں آئینی ترمیم کو پاس کر دیا گیا، اور 26ویں آئینی ترمیم کو جو پاس کیا گیا، اب یہ بڑی حیرانی ہوتی ہے کہ جو پارلیمنٹ تھی جو خود کو سپریم کہتی تھی اور کہتی تھی کہ اللہ کی سپریمیسی کے بعد سب سے بڑی جو طاقت ہے، وہ طاقت کا جو سرچشمہ ہے یا منبع ہے وہ پارلیمنٹ ہے، تو پھر سمجھ نہیں آتا کہ پارلیمنٹ سے ایسی ڈھیل کیسے ہوئی، ایسی چوک کیسے ہوئی کہ وہ 26ویں آئینی ترمیم کر ڈالی، اور اس کے سامنے کیا رکھا؟ اس کے سامنے انہوں نے وجہ یہ بتائی کہ جی obviously انہوں نے 3 ٹائم جو پرائم منسٹرز تھے، پرائم منسٹرز تھا اس کو انہوں نے گھر بھیج دیا، اسی طرح سے جو باقی 2 پرائم منسٹرز تھے ان کو گھر بھیج دیا۔ اصل میں نشانہ کچھ اور تھا ان کا، یہ کرنا یہ چاہ رہے تھے کہ جو اس کے علاوہ جتنے بھی جو بلز ہیں، ایسے بلز جو کہ پاکستان کے اندر تو بہت زیادہ اثر رکھتے ہیں لیکن عوام کو ان کا پتہ نہیں چلتا، وہ تمام جو بلز ہیں وہ ایسے ہی پاس کر دیے جائیں جس کا عدالت سے کوئی تعلق نہیں ہے، اور پھر وہ سارے چیزیں یہ خود پاس کرا دیں کہ جو کہ وہ 163A اور باقی جو چیزیں ہوتی تھیں کہ جس میں چیف جسٹس سپریم کورٹ پاکستان سموٹو لے کے ملک کو چلایا کرتے تھے اس سسٹم کو بہتر کرنے کے لیے، بالکل یہ ایسے ہی ہے کہ جس طرح سے پاک فوج کو ہم مختلف حوالوں سے یاد رکھتے ہیں، کہیں ڈیزاسٹرز آتے ہیں تو وہاں ہم کو بلا لیتے ہیں، اور بہت سے لوگ ہیں جو کہ کہتے ہیں بھائی کچے کے ڈاکوؤں کے خلاف ہمارا آپریشن ٹھیک نہیں ہو رہا تو پاک فوج کو بلا لیں، تو بالکل اسی طرح سے اگر ایسے ہے تو سموٹو جو ہے وہ ججز بھی لے سکتے تھے۔ بہرحال انہوں نے اس کیس کو ختم کرنا تھا اور قضیے کو لپیٹا تھا تو یہ ہو گیا۔ دیکھیے، اگر جو ہم آئینی بینچ کو دیکھیں تو جس میں جو 7 ججز شامل ہیں، جس میں جسٹس امیر الدین خان ہیں، جسٹس جمال خان مندوخیل ہیں، جسٹس عائشہ ملک ہیں، جسٹس محمد علی میر ہیں، جسٹس حسن اظہر رضوی ہیں شامل ہیں، اس کے علاوہ جسٹس نعیم اختر صاحب ہیں، جسٹس مسرت ہلالی شامل ہیں۔ یہ بینچ اس لحاظ سے بھی بہت اہم ہے کیونکہ 26ویں آئینی ترمیم کو کالعدم قرار دینے کا جو کیس ہے وہ بھی اس بینچ کے سامنے لگے گا۔ اب اگر ہم ان 7 ججز کو دیکھیں تو جسٹس امیر الدین خان صاحب یہ 26ویں آئینی ترمیم کو قدم قرار دینے کے حق میں میرے خیال میں تو بالکل بھی نہیں ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ باقی 6 ججز کے حوالے سے کچھ کہا نہیں جا سکتا کیونکہ اس میں جسٹس جو نعیم اختر صاحب ہیں بھی شامل ہیں جنہوں نے تحریک انصاف کو ایک پارٹی ماننے سے ہی انکار کر دیا تھا۔ اسی طرح سے 12 جولائی کی جو مخصوص نشستوں کے کیس میں جسٹس جمال خان مندوخیل بھی شامل ہیں جنہوں نے مخصوص نشستوں کے کیس میں کچھ درمیانہ سا فیصلہ کیا تھا، یعنی پراپر رائٹ یا لیفٹ پہ نہیں بلکہ ایک درمیانہ فیصلہ کیا تھا کہ تاکہ ان کا جو ووٹ ہے وہ ضائع ہو جائے، لیکن انہوں نے بھی تحریک انصاف کو ایک سیاسی پارٹی کے طور پر مانا تھا۔ مگر جسٹس محمد علی مظہر جو ہیں اور جسٹس عائشہ ملک، جسٹس حسن اظہر رضوی، اور یہ وہ تینوں ججز ہیں جنہوں نے تحریک انصاف کو مخصوص نشستیں دی تھیں، یعنی 8 ججز
دی تھیں، یعنی 8 ججز میں یہ لوگ شامل ہیں۔ جسٹس مسرت ہلالی وہ جج ہیں جنہوں نے تحریک انصاف کے خلاف انتخابی نشان بلہ کیس جو تھا اس کا فیصلہ کیا تھا، لیکن انہوں نے ملٹری ٹرائل کے حوالے سے جو فیصلہ دیا تھا اس لیے ان کے حوالے سے کچھ کہا نہیں جا سکتا۔ بہرحال حکومت نے جو 26ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے قانون سازی جو کی ہے، اس کا عام عوام کو تو کوئی فائدہ نہیں ہے، لیکن ان کو خود تو بہت سارے فوائد حاصل ہوں گے، کیونکہ یہ ساری قانون سازی انہوں نے اپنی مرضی اور اپنے منشا کے لیے کی ہے۔ اس کا مقصد صرف اور صرف منصور علی شاہ کو، جو کہ واقعی سینئر موسٹ ہے اور ان کو چیف جسٹس پاکستان بننا تھا، ان کو رستے سے ہٹانا تھا، یعنی کانٹا صاف کرنا تھا، چیف جسٹس سے روکنا تھا، اپنی حکومت کو مضبوط کرنا تھا۔ چونکہ یہ فارم 45 نہیں بلکہ فارم 47 کی پیداوار ہے، یعنی وہ پہلے والا فارم تھا وہ والا نہیں، بلکہ وہ جب مینوور کیا اس میں، اس کو مینیپولیٹ کیا، اس کے بعد وہ جو فارم 47 ہوتا ہے اس کی پیداوار ہے۔ بہرحال حکومت داندی کے ذریعے آئی ہے، اور حکومت آبویس ایک پورا سیٹ اپ جو جوڈیشری کا ایک لے کے آ رہی ہے آئینی بینچز کی صورت میں۔ اب یہ والا جو آئینی بینچز کی جو صورتحال ہے، اب یہ کتنا زیادہ کنٹراڈکٹی ہوگا اس کے فیصلے اور پھر سپریم کورٹ کے فیصلے، یہ دیکھنا باقی ہوگا، چونکہ ابھی تک کوئی بھی ایسا فیصلہ نہیں آیا۔ بلکہ کل کا میں سن رہا تھا کہ منصور شاہ صاحب نے یہ کہا کہ جی ہاں کچھ فیصلے، کچھ جو چیزیں ہیں وہ یہاں بھی رہنے دو، ساری ہم وہاں نہیں لے کے جاتے۔ اب یہ بات کون طے کرے گا؟ کیا سپریم کورٹ آف پاکستان کا چیف جسٹس طے کرے گا، یا آئینی بینچ کا سربراہ چیف جسٹس امین الدین یعنی جسٹس امین الدین طے کرے گا کہ جی کون سے کیس وہاں لگنے ہیں اور کون سے کیس جو ہے وہ آئینی بینچ میں لگنے ہیں؟ اگلے ولاگ میں ملتے ہیں، اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔